الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں۔ آپ سکول میں آتے ہیں، سکول میں ہم کس لیے آتے ہیں؟ اچھی باتیں، اچھی عادتیں سیکھنے کے لیے۔ تو پیارے بچوں، لڑائی جھگڑا نہیں کرتے، اپنے ہاتھ اپنے پاس رکھتے ہیں، منہ میں بھی نہیں ڈالتے، ناک میں بھی نہیں ڈالتے، اور چگلی بھی نہیں لگاتے۔ چغل خور جنت میں نہیں جائے گا، یہ حدیث ہے۔ تو ٹیچر کو چھوٹی چھوٹی بات پہ چگلی لگانا، مارنا ہاتھوں سے، یہ ساری باتیں غلط باتیں ہیں، ان کو آپ نے نہیں کرنا۔ کیونکہ جب آپ سکول آتے ہیں تو پتہ چلے کہ یہ بچے سکول جاتے ہیں، صاف ستھرے رہتے ہیں، اچھی عادتیں سیکھتے ہیں۔ تو آج ہم الف اور الف مدہ آ سیکھیں گے۔ تو الف سے کیا بنتا ہے؟ الف سے اللہ، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت ساری نعمتیں عطا کی ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں الف سے ہمارے گھر میں ابا ہیں، ابا یا ابو الف سے شروع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اما یا امی بھی الف سے شروع ہوتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھ کی نعمت سے نوازا ہے، المدہ آس سے آنکھ شروع ہوتی ہے۔ اللہ نے ہم سب کو دو آنکھیں دی ہیں۔ پھر اگر آپ اوپر دیکھیں تو نیلا آسمان، آسمان جو ہے وہ بھی المدہ آ سے شروع ہوتا ہے۔ پھر ہے انڈا، ناشتے میں آپ انڈا کھاتے ہیں نا، تو انڈا جو ہے وہ بھی الف سے شروع ہوتا ہے۔ ابھی آپ کے لیے ایکٹیویٹی ہے، یہ دیکھیں کہ اللہ آنکھ اور آسمان میں سے ملائیں کون سا لفظ المدہ آ سے شروع ہوتا ہے اور کون سا الف سے۔ اب یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں، پہلے خود سے اس کو ملائیں اور پھر آگے چلیں۔ تو ہم نے دیکھا کہ اللہ جو ہے الف سے ہوتا ہے، آنکھ اور آسمان المدہ آ سے شروع ہوتے ہیں۔ اگر ہم اپنے ارد گرد پھلوں کو دیکھیں تو انار، الف انار، انار جو ہے وہ الف سے شروع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ انگور، انگور جو ہے لکھنے میں وہ بھی الف سے شروع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ پھلوں کا بادشاہ آم، المدہ آ سے شروع ہوتا ہے۔ اور آپ امرود کی فروٹ چاٹ بھی کھاتے ہوں گے، امرود بھی الف سے شروع ہوتا ہے۔ تو اب یہ آگے ہیں، الٹی ہاتھ پہ فروٹ دیے ہوئے ہیں اور سیدھے ہاتھ پہ المدہ اور الف لکھے ہوئے ہیں۔ ان کو جس سے شروع ہوتا ہے لائیں، یہاں پہ ویڈیو روکیں، خود سے ان کو لائنوں سے ملائیں اور پھر آگے چلیں۔ تو یہ ہے امرود الف سے، انار بھی الف سے، اور آم المدہ آ سے آتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اب، اکثر ہم اب بات کرتے ہیں کہ اب آپ یہ کرو، اب جو ہے وہ الف سے شروع ہوتا ہے۔ آب پانی کو کہتے ہیں، اور جو آب زمزم جو مکہ سے حاجی اور عمرہ کر کے آتے ہیں، آب۔ پھر آپ، جب ہم کسی کو بلاتے ہیں تو کہتے ہیں آپ یہ کر دیں، تم نہیں کہتے، ٹھیک ہے؟ آپ، تو آپ جو ہے، آب، آپ، یہ الف مدہ آ سے شروع ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی الف سے شروع ہوتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہم ان حروف کو لکھ کیسے سکتے ہیں، اوپر سے شروع کرتے ہیں، نیچے کو آتے ہیں، اور الف کے اوپر جب مد ڈالتے ہیں تو آ بن جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں، یہ تصویر ہے، اس کے رائٹ سائڈ پہ لکھیں وہ حرف جس سے یہ شروع ہوتی ہے، آنکھ، المدہ آئے گا، یہ کیا ہے؟ آسمان۔ تو کس سے آسمان شروع ہوتا ہے؟ المدہ آ لکھیں۔ یہ ہے انڈا، انڈا الف سے شروع ہوتا ہے، الف لکھیں یہاں پہ، انڈا۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ ہے انار، انار بھی کس سے شروع ہوتا ہے؟ الف سے۔ یہاں پہ اس کے آگے اپنی کاپی پہ لکھیں۔ اور یہ کیا ہے؟ انگور، انگور بھی الف سے شروع ہوتا ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ ہے آم، آم کس سے شروع ہوتا ہے؟ المدہ آ سے۔ اور یہ کس چیز کی تصویر بنی ہوئی ہے؟ یہ ہے امرود، امرود جو ہے وہ الف سے شروع ہوتا ہے۔ تو پیارے بچوں، امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا۔ اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔